علیکم میں اکمل شاہ تسنے دے بعد رہی تو جانا دے بعد اکمل شاہ سے تھی دوستو سن پر ایا دیا گیس کرنے نے مٹی پن تھا کولا لکھنا دوستو سن پر دکان ہے تی امان اللہ دی گیس اندر سامنے کام تھا دوستو میں لیا ہوا تھا گیس کراواں تھاوان کے رائڈ دا ملے پتہ کرنا پوچھ دا کیا رائڈ چلدا پے حکومت دی طرفوں دا 30 روپے گیس رو کام تھی گئے 280 روپے دا رائڈ کی گیا حکومت دا لوٹی پانا عوام غریب کو گجرے والے مہنگا پی گئے تو ہی گلے مہنگا کر لیں گے سستا پی گئے تو دوستو سستا نہیں کریں گے یہ دیکھو یہ دیکھو یہ سنڈا کے بھیے سنڈا کے میں کوئی گھاٹا نہ آمیں گے یہ دے والے منافع آنے ہوں والے ساکو تک آنے دے میں انہوں نے گرہ رہا ہے تو مہنگا پی گئے وہ رہا ہے چاہ جنہوں نے دیکھو تو کوئی بال بال کھنا کھنا پہلی طریق گورنمنٹ آ رہا ہے 30 روپے کلو سے کم کیتے ہیں انہیں 1 روپیہ 10 روپے کم کیتے ہیں 300 روپے لا دیتے ہیں لٹی جان کی پوچھنا لگا نہیں ویلا ویلا پیجل پیجل ہاں دوستو اسو شاہ سے رہ کی چلائی کھڑے اوڈے کیمرا دے اوڈے کیمرا مجھے تھی کھاڑ کے تھی کھاڑ کے میں دعا میں دعا اوڈے موڈے دیکھن دے چل لیے ہاں چل دی بھی ہاں دوستو ہے دیکھ لانا پیا دوستو انڈالا اسٹارٹ کرنے پہ بٹاٹا کھانے پہ اتنا ہی سوچا کریں گی I can't get to see Father.